don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Salman Husseini Nadvi, a great thinker and Islamic scholar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. پڑھو اللہ کے نام سے جو بہت رحم فرمانے والا اور دائمی عنایتوں سے نوازنے والا ہے. کافروں کی بد نصیبی اور مومنوں کی خوش نصیبی. کیا تمہیں چھا جانے والی مصیبت کی بات پہنچی؟ اس دن بہت سے چہرے ذلت و خاری کے شکار، مصیبت زدہ، تھکے ماندہ ہوں گے، بھڑکتی آگ میں جھلسیں گے اور گرم چشموں سے ان کو پانی پلایا جائے گا. ان کا کھانا کانٹے دار جھاڑ کا ہوگا، جو نہ جسم کو لگے گا نہ بھوک مٹائے گا. بہت سے چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے، اپنی سعی و کوشش پر خوش ہوں گے، بلند و بالا باغوں میں اور جنتوں میں ہوں گے، جہاں کوئی فضول بات نہ سنیں گے، جہاں چشمے جاری ہوں گے، بلند اور عمدہ تخت لگے ہوں گے، چاندی کے کٹورے رکھے ہوں گے اور ترتیب سے خوبصورت اور شاندار گاؤں تکیے سجے ہوں گے اور اعلیٰ اور حسین قالین بچھے ہوں گے. نگاہ تدبر سے مظاہر قدرت پر غور کی دعوت. کیا یہ اونٹوں کو غور سے نہیں دیکھتے کیسے وہ پیدا کیے گئے ہیں؟ اور فضائے بسیط اور آسمان کو نہیں دیکھتے کیسے انہیں بلند کیا گیا؟ اور پہاڑوں پر نگاہ نہیں ڈالتے کیسے انہیں گاڑ دیا گیا اور استادہ کر دیا گیا؟ اور زمین پر نظر نہیں دوڑاتے کیسے اسے گولائی کے باوجود مسطح کیا گیا؟ بس آپ تو نصیحت کرتے رہیں، آپ یاد دلانے اور نصیحت کرنے پر مامور ہیں، آپ ان پر مسلط تو کیے نہیں گئے ہیں. ہاں، جو روگردانی کرے گا اور کفر و انکار کرے گا اس کو اللہ ہی سب سے بڑی سزا دے گا. بے شک ان کو ہمارے پاس لوٹ کر آنا ہے اور ہمیں ان کا حساب لینا ہے. سورۃ الغاشیہ کی یہ آیات کریمہ
آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں، آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 26 تک، یہ سورہ 26 آیات پر مشتمل ہے، مکی دور کی سورتوں میں سے ایک سورہ ہے اور اس کا نام الغاشیہ رکھا گیا ہے۔ الغاشیہ کا لفظ اس سورہ کی پہلی آیت کریمہ میں آیا ہے، اور اکثر و بیشتر اسی طرح سورتوں کے نام منتخب کیے گئے ہیں، کبھی سورت کا پہلا لفظ یا سورت کی پہلی آیت میں آنے والا لفظ۔ عام طور پر ناموں کا جو انتخاب ہوا ہے وہ اسی طرح ہوا ہے۔ الغاشیہ چھا جانے والی مصیبت کو کہتے ہیں، اور یہ قیامت کے ناموں میں سے ایک نام ہے۔ الساعہ بھی قیامت کو کہتے ہیں، الحاقہ بھی قیامت کو کہتے ہیں، الطامہ بھی کہتے ہیں، الصاخہ بھی کہتے ہیں، القارعہ بھی کہتے ہیں۔ درحقیقت یہ وصفی نام ہے۔ قیامت کے دن جو زلزلہ ہوگا، جو خوفناک مصیبت آئے گی، جس طرح پوری دنیا توڑ کے رکھ دی جائے گی، پہاڑ ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے، یہ جو مختلف کیفیات طاری ہوں گی اور جو تباہی کے مختلف مناظر ہوں گے، ان کو قرآن پاک میں کسی نہ کسی ایک لفظ سے بیان کیا گیا ہے، اور وہ قرآن وہ قیامت کے ناموں میں سے متعدد نام بن گئے ہیں۔ قیامت کی جو صفات ہیں، قیامت کے جو ہولناک واقعات ہیں، اور قیامت سے جو کچھ مراد ہے، اس قیامت کے دن جو ہونے والا ہے، اس کو مختلف الفاظ سے، مختلف صفات سے یاد کیا گیا ہے۔ انہی میں سے ایک صفت ہے الغاشیہ، وہ ایک چھا جانے والی مصیبت ہوگی۔ تو یہ فرمایا جا رہا ہے کہ کیا الغاشیہ کے بارے میں تمہیں معلوم ہے؟ جیسے یہ سوالات الساعہ کے بارے میں، وہ خاص وقت، وہ خاص گھڑی، اور الحاقہ کے بارے میں، وہ ہونے والی بات جو پیش آ کر رہے گی، سوالات کیے گئے ہیں۔ دیکھیے، گویا یہ پوچھا گیا ہے کہ تم سمجھتے بھی ہو کہ الحاقہ کیا ہے، تم سمجھتے بھی ہو کہ القارعہ کیا ہے، تمہیں معلوم بھی ہے کہ الغاشیہ کیا ہے۔ ظاہر ہے کہ انسان کا تو حال یہ ہے کہ اس کو اگلے مرحلے کا جو مستقبل ہے اس کے بارے میں نہیں معلوم، کل کیا پیش آئے گا وہ تو دور کی بات ہے، اگلی ساعت میں کیا پیش آئے گا، اگلے لمحے میں کیا پیش آئے گا، کوئی بھی قطعیت کے ساتھ اس کو بیان نہیں کر سکتا۔ کیونکہ کتنے ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو ابھی بالکل ٹھیک ہے اور ایک لمحے کے بعد ان پر موت طاری ہو جاتی ہے، کوئی حادثہ پیش آ جاتا ہے، ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، کسی طرح کی بھی کوئی بات ہوتی ہے جس کا کوئی اندازہ انسان لگا نہیں سکتا ہے۔ بہرحال قیامت کا یہاں تذکرہ کرتے ہوئے جو بات بتانی مقصود ہے، جاہلیت کے ماحول میں، کفر شرک کے ماحول میں، انکار و الحاد کے ماحول میں جو بات کہی جا رہی ہے انسانوں سے، کہ انسانوں ایک وقت ایسا آئے گا، ایک جزا و سزا کا دن اللہ کی طرف سے طے ہے، اور اس جزا و سزا کے دن میں جو کچھ کر کے آیا ہوگا اس کا نتیجہ دیکھ رہا ہوگا، جیسا کرے گا ویسے ہی وہ بھگتے گا، جو بوئے گا وہی کاٹے گا۔ تو اس دن بہت سے چہرے ایسے ہوں گے جن پر مصیبت چھائی ہوئی ہوگی، جو ذلت اور خاری کے شکار ہوں گے، تھکے ماندے دکھ رہے ہوں گے کہ ان پر ایک خوفناک مصیبت طاری ہے، اور یہ وہ لوگ ہوں گے جن کے لیے دوزخ تیار ہے، جو دوزخ میں جھلسائے جائیں گے، جو گرم پانی پیئیں گے، جو کانٹے دار کھانا کھائیں گے، جس سے نہ بھوک مٹے گی اور جس سے ان کے جسم کو کوئی راحت نہیں ملے گی، بلکہ وہ عذاب ہی، کھانا بھی عذاب، ان کا پانی بھی عذاب، ان کی رہائش بھی عذاب۔ فرمایا جا رہا ہے کہ ایک طرف یہ لوگ ہوں گے جو اس دنیا میں اترا رہے ہیں،
اکڑ رہے ہیں اور مکر و فریب میں لگے ہیں، اللہ کی بات نہیں مانتے، اس کے کلام کو تسلیم نہیں کرتے، اس کے نبی کی بات پر کان نہیں دھرتے اور انکار اور الحاد کی روش پر لگے ہوئے ہیں، ظلم کرتے رہتے ہیں، بدکاریوں میں ملوث ہیں، یہ وہ مجرم قسم کے لوگ ہیں جن کے لیے اللہ کی طرف سے عذاب طے ہے۔ اس دنیا میں بھی جو عذاب کی شکلیں ہیں، وہ عذاب کی شکلیں جو انسان اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے، کبھی آگ لگتی تب دیکھتا ہے، آندھی آتی تب دیکھتا ہے، اور کبھی طوفان آتا ہے، سیلاب آتا ہے تب دیکھتا ہے، اور کبھی جنگیں ہوتی ہیں تو ان میں دیکھتا ہے کہ کیسے انسان کے چتھڑے اڑتے ہیں اور کیسے بموں سے اس کو جھلسا دیا جاتا ہے۔ یہ دنیا کی یا تو تکلیفیں ہوتی ہیں، آزمائشیں ہوتی ہیں، ان مرحلوں سے ایمان والوں کو بھی گزارا جاتا ہے، جیسے اصحاب الاخدود کا قرآن پاک میں تذکرہ کیا گیا، گڑے کھود کھود کر، علاؤ جلا کر جن کو زندہ جلایا گیا، اور اس جرم میں کہ وہ مومن ہیں، اس جرم میں کہ وہ اللہ کو مانتے ہیں، ان کے ساتھ یہ ظلم کیا گیا۔ آج بھی یہ ظلم کیا جا رہا ہے فلسطین کی سرزمین پر، تو اللہ تعالیٰ ظالموں کو، وقت کے فرعونوں کو یہ مہلت بھی دیتا ہے تاکہ اس کے بعد ان کے جرائم جب پوری طرح سے مکمل ہو جائیں تب ان کی سزا کا سلسلہ شروع ہو، اور وہ سلسلہ پھر ایسا ہمیشہ ہمیشہ کا ہوگا کہ ہر ایک انسان کو جو ستایا تھا اس کا بدلہ ہر دن بھگتنا پڑے گا، ہر ساتھ میں بھگتنا پڑے گا، پھر وہ ایسی سزا ہوگی، ایسی سزا ہوگی جو ایک انسان پر ظلم کرنے کی نہیں ہوگی، جتنوں پر ظلم کیا تھا اور جو زندگی بھی ظالمانہ کافرانہ مجرمانہ گزاری تھی، اس کی سزا ملتی ہی رہے گی، بار بار ملے گی، پلٹ پلٹ کر ملے گی۔ ایک طرف ان کا تذکرہ ہے، ایک طرف ان لوگوں کا تذکرہ ہے جو بات مانتے ہیں، حق کو قبول کرتے ہیں، جو انبیاء کرام کے امتی بنتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی بندگی کو قبول کرتے ہیں، اس پر خوش ہوتے ہیں، اللہ کے سامنے سر جھکاتے ہیں، یہ مانتے ہیں کہ وہی خالق بھی ہے، وہی مالک بھی ہے، وہی حاکم بھی ہے، وہی معبود برحق ہے۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جن کے بارے میں قرآن پاک یہ کہتا ہے کہ وہ بڑے شاداب اور تر و تازہ چہروں کے ساتھ حاضر ہوں گے، جو کوشش دنیا میں انہوں نے کی، جو جد و جہد کی، جو قربانیاں دی، ان پر بہت خوش ہوں گے، مسرور ہوں گے، شادماں ہوں گے، اور بہت ہی بلند و بالا جنتوں میں اللہ تعالیٰ ان کو قیام عطا فرمائے گا، جہاں کوئی فضول و لغو بات ہوگی ہی نہیں، وہاں تو صرف اچھی باتیں ہوں گی، اچھا ماحول ہوگا اور نہایت ہی عمدہ قیام ہوگا، جہاں چشمے جاری ہوں گے، جہاں اعلیٰ ترین ساز و سامان ان کے محلات میں ہوں گے، جہاں ان کے سامنے سونے اور چاندی کے جام ہوں گے اور شراب طہور ہوگی، جہاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے رضا ہوگی اور اللہ کی نعمتیں ہوں گی۔ تو فرمایا جا رہا ہے کہ یہ دو کردار ہیں اس دنیا میں اور دو انجام ہیں، ایک کردار ہے کفر و انکار کا، اس کا انجام ہے بھڑکتی آگ اور ہر طرح کی سزا، اور ایک طرف کردار ہے ایمان کا، عبدیت کا، بندگی کا، اللہ کی اطاعت کا اور نبی کی بات ماننے کا، یہ کردار یہ ہے، اس پر اللہ خوش ہوتا ہے اور پھر اپنے بندوں کو خوش کر دیتا ہے، ایسی جزا عطا فرمائے گا جس کا کوئی تصور اس دنیا میں نہیں کیا جا سکتا ہے۔ وہ نعمتیں ایسی ہوں گی جن نعمتوں کے بارے میں انسان نے کبھی سوچا نہیں ہوگا، مشاہدہ کرنا تو دور کی بات ہے، وہ نعمتیں کبھی تصور میں نہیں آئی ہوں گی جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا فرمائی جائیں گی۔ یہاں جب ذکر ہوتا ہے ان کا تو ظاہر ہے کہ ان الفاظ میں ہوتا ہے جو انسان استعمال کرتے ہیں، جن الفاظ کے معنی سمجھتے ہیں، کیونکہ اگر ان نعمتوں کی تعبیرات ایسی استعمال کی جائیں جو بس صرف جنت ہی کے لائق ہو تو اس دنیا میں کون ان کو سمجھے گا،
لہذا سمجھانے کے لیے بڑا تنازل اختیار کرنا پڑتا ہے، نیچے اتر کر دنیا میں جو زبانیں چل رہی ہیں، لوگ جو زبانیں بول رہے ہیں، ان زبانوں میں بات سمجھائی جاتی ہے، اور جب ان زبانوں میں سمجھائی جاتی ہے تو وہ بات سمٹ جاتی ہے، محدود ہو جاتی ہے، اور وہ تصور کے دائرے میں آنے لگتی ہے۔ لیکن یہ فرمایا گیا ہے کہ کسی دل پر خیال بھی نہیں گزرا ہے ان نعمتوں کا، لہذا ان الفاظ سے بس یہ سمجھنا چاہیے کہ بات سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور جن چیزوں کو ہم دیکھتے ہیں، جن کا تجربہ کرتے ہیں، انہی کے دائرے میں بات ہمیں سمجھائی جا رہی ہے، کیونکہ ان سے اٹھ کر اگر بات سمجھائی جائے اور وہ الفاظ استعمال کیے جائیں جو صرف فرشتے استعمال کرتے ہیں یا عالم بالا میں جو استعمال ہوتے ہیں، تو ہم پھر ان کے معنی سمجھ ہی نہیں سکتے۔ انسان اسی وقت بات سمجھتا ہے جبکہ اس کے جو پانچ حواس ہیں ان حواس میں وہ بات آ سکتی ہو اور اس کا کوئی تجربہ انسان نے کیا ہو، تب وہ ان الفاظ کا مطلب سمجھتا ہے۔ تو بہرحال یہ سب کچھ ذکر کرنے کے بعد جو ماحول تھا عربوں کا، اس ماحول کی رعایت رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کی کچھ نشانیوں کی طرف متوجہ فرمایا۔ وہ اونٹ استعمال کرتے تھے، اور اونٹ بڑا حیرت انگیز قسم کا جانور ہے، اس کو صحرا اور ریگستان کی کشتی کہتے ہیں، کہ وہ کس طرح ریگستان پر چلتا چلا جاتا ہے، اس کے اللہ نے پیر کیسے بنائے ہیں، اور دور دراز کے سفروں کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے پیٹ کے اندر کیسا انتظام کیا ہے کہ وہ پانی کی اپنی تھیلی میں پانی بھر لیتا ہے، اور کئی کئی دن اس پانی سے کام چلاتا ہے۔ روزانہ وہ پیاسا ہو اور اس کو پانی کی ضرورت ہو، صبح بھی اور دوپہر بھی اور شام بھی، تو پھر وہ لمبے سفر ایسے علاقوں میں نہیں کر سکتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کی تخلیق ایسی فرمائی، جس علاقے کے لیے اس سے کام لینا تھا، جس ماحول میں کام لینا تھا، اس ماحول کے مطابق اس کی تخلیق ایسی فرمائی گئی ہے۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے مظاہر ہیں کہ جہاں جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ وہاں ویسی مخلوقات کو وجود عطا فرماتا ہے۔ انسانوں کی ضروریات کا خیال رکھا جاتا ہے، ٹھنڈے علاقوں کے لیے، گرم علاقوں کے لیے، اور ریگستانی علاقوں کے لیے، اور پہاڑی علاقوں کے لیے، جن جن چیزوں کی ضرورت انسان کو ہوتی ہے ویسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے انتظامات ہوتے ہیں۔ تو بہرحال عربوں کی ریگستانی دنیا میں اونٹ کی جو حیثیت ہے وہ ایک بڑا موضوع ہے، اس پر کتابیں لکھی گئی ہیں۔ تو یہاں یہ فرمایا جا رہا ہے کہ کیا وہ اپنے اونٹوں پر غور نہیں کرتے، کیسے پیدا کیے گئے، اور فضاؤں پر توجہ نہیں کرتے، تدبر نہیں کرتے، غور و فکر کی نگاہ نہیں ڈالتے، کس نے ان فضاؤں کو بلند کیا ہے، کس نے آسمان تیار کیا، اور اس آسمان کے نیچے کس نے ستارے تیار کیے، سیارے اور تارے، اور بے شمار دنیاؤں کو کس نے بسایا، اور پھر اسی زمین کے اوپر جو پہاڑوں کا سلسلہ ہے، اور جہاں عرب رہتے تھے ان کے سامنے ایک طرف زمین تھی اور ایک طرف ان کا جانور خاص طور پر اونٹ تھا، اور فضائیں تھیں اور پہاڑ تھے۔ تو فرمایا کہ کیا پہاڑ پر نگاہ نہیں ڈالتے، تدبر کی نگاہ، غور و فکر کی نگاہ، وہ نگاہ کہ جس سے صحیح نتائج تک پہنچا جا سکے۔ اللہ نے کیسے یہ میخیں زمین میں گاڑ دی ہیں، کس طرح بیلنس قائم کیا ہے، اور یہ پہاڑ بلند کیے ہیں۔ تو بہرحال کیا وہ دیکھتے نہیں، زمین کو نہیں دیکھتے کہ کیسی پھیلی ہوئی ہے، دور دراز تک ایسی لگتی کہ مسطح، اللہ نے اس کو گولائی دی ہے اور یہ فضا میں تیرتی چلی جا رہی ہے۔ کیسے اس زمین کا سسٹم بنایا گیا ہے کہ گولائی کے باوجود انسان اس پر اس طرح چل رہا کہ جیسے بالکل مسطح زمین پر چلتا چلا جا رہا ہو۔ وہ زمین کے نچلے حصے میں ہوتا ہے، بیچ کے حصے میں ہوتا ہے، اوپر کے حصے میں ہوتا ہے، یہ کون سی فضائیں ہیں جنہوں نے اس کا بیلنس قائم کر رکھا ہے کہ وہ گرتا نہیں ہے، وہ ہوا میں اڑتا نہیں ہے، وہ نیچے ٹپکتا نہیں ہے، وہ ایک مسطح زمین پر گویا کہ مضبوط قدم رکھتا ہوا چلتا چلا جا رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان حقیقتوں کا تذکرہ کرنے کے بعد یہ فرمایا گیا کہ آپ کا کام نصیحت کرنا ہے، آپ ان پر
مسلط نہیں کیے گئے ہیں، داروغہ نہیں بنا دیے گئے ہیں، آپ پولیس مین نہیں ہیں، آپ مذکر ہیں، آپ واعظ ہیں، آپ داعی ہیں، آپ مبلغ ہیں۔ نبی کی اس حیثیت کو بتایا گیا ہے، اور ظاہر ہے کہ امت کو پھر یہی حکم ہے کہ نبی کی اس حیثیت کو سامنے رکھتے ہوئے ہر امتی مذکر بنے، یعنی بھولا ہوا سبق یاد دلائے۔ نبی بھی بھولے ہوئے سبق کو یاد دلانے آتے ہیں، جو سبق حضرت آدم کو عطا کیا گیا تھا اور انہوں نے اپنی اولاد کو وہ سبق دیا، اور پھر اس کے بعد یہ سلسلہ چلتا رہا، اور پھر وقتاً فوقتاً پیغمبر مبعوث کیے جاتے رہے، نبی آتے رہے، وہ اسی بھولے سبق کو یاد دلاتے رہے۔ اب جو بھی حق کی بات بتاتا ہے تو وہ بھولے ہوئے سبق کو یاد دلاتا ہے۔ انسان جس چیز سے غافل ہو جاتا ہے اس کی یاد پیدا کرتا ہے، اور انسان کو ہوش میں لاتا ہے۔ یہ سورۃ الغاشیہ اور اس سے پہلے جو سورۃ الاعلیٰ گزری، جس کی تفسیر پیش کی جا چکی ہے، یہ دونوں صورتیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور پر جمعہ کی نماز کی دونوں رکعتوں میں پڑھتے تھے۔ ایک رکعت میں سورۃ الاعلیٰ پڑھتے تھے، اور ایک رکعت میں سورۃ الغاشیہ پڑھتے تھے، اور عیدین کی نماز میں بھی آپ اس کا اہتمام کرتے تھے کہ اور صورتیں بھی کبھی آپ نے پڑھی ہیں، لیکن خاص طور پر سورۃ الاعلیٰ اور سورۃ الغاشیہ کا اہتمام فرماتے تھے۔ اب جو جمعے کے خطبے اور عیدین کے خطبے کی بات ہے، وہ ان صورتوں سے تعلق رکھتی ہے، اس اعتبار سے کہ حکم فرمایا گیا دونوں صورتوں میں تذکیر کا، تذکیر کا حکم ہے کہ لوگوں کو واعظ کہیے، نصیحت کیجیے، خطاب فرمائیے، بیان کیجیے، ان تک صحیح بات پہنچائیے، سبق ان کو یاد دلائیے، کیونکہ آپ کو یہ ذمہ داری سونپی گئی ہے، اور جو بھی اعراض کرے گا، رو گردانی کرے گا، وہ اپنی آخرت تباہ کرے گا۔ جو شروع ہی میں بات بیان کر دی گئی کہ قیامت میں اور جزا و سزا کے دن میں دو فریق ہوں گے، دو گروہ ہوں گے، ایک مومنوں کا ہوگا جو اللہ کی نعمتوں میں ہوں گے، اور ایک کافر و منکروں کا ہوگا جو عذاب میں ہوں گے۔ تو فرمایا کہ جو بات نہیں مانے گا، جو بات خیر کی، حق کی، نیکی کی کہی جانی ہے، نبی نے کہی، نبی کے بعد نبی کے امتیوں نے کہی، جو ان باتوں کو نہیں مانے گا، ان سے روگردانی کرے گا، تو وہ اللہ تعالیٰ کے عذاب میں گرفتار ہوگا، وہ بچ کے کہیں جا نہیں سکتا۔ اللہ یہ فرماتا ہے پلٹ کے سب کو ہمارے پاس آنا ہے، جو بھی آیا ہے اسے جانا ہے، اور جو بھی جا رہا ہے اسے اللہ کے پاس پہنچنا ہے، اور فیصلے اللہ کے ہاتھ میں ہیں، اور ہر شخص کو حساب و کتاب کی منزل سے گزرنا ہے۔ اس لیے آخر میں یہ فرما دیا گیا کہ یہ سب پلٹ کر ہمارے پاس آئیں گے، اور سب کا ہم حساب لیں گے۔ تو کوئی بھی حساب و کتاب سے، جزا و سزا سے بچ نہیں سکے گا۔ اس لیے یہ وہ حقیقتیں ہیں جو غافل انسانوں تک پہنچانی چاہیے تمام انسانوں کے لیے، کیونکہ یہ کلام پاک اتارا گیا ہے، اس لیے تمام انسانوں تک جو مختلف مذاہب سے وابستہ ہیں یا مذہب کے انکاری ہیں، جس طرح کے بھی لوگ ہیں، ان کے سامنے بہرحال یہ حقیقتیں پہنچنی چاہیے، تذکیر کا عمل ہوتا رہنا چاہیے۔ یہ ذمہ داری انبیاء کرام کی تھی، اور انبیاء کرام کے بعد ان کی امتوں کی ذمہ داری یہ رہی ہے۔ اب آخری امت آخری نبی سے تعلق رکھتی ہے، اور آخری نبی کو جو ذمہ داریاں سونپی گئی تھیں، وہ تمام ذمہ داریاں اس امت کو سونپی گئی ہیں، اور بالخصوص اس امت کے علماء کو، کہ جو نبی کے سیرت پڑھتے ہیں، حدیثیں پڑھتے ہیں، قرآن کی آیات پڑھتے ہیں، ان کا ترجمہ پڑھتے ہیں، وہ نبی کے وارث کہلاتے ہیں، وہ نبی کی نیابت اور نمائندگی کا کام کرتے ہیں، ان کو ذمہ داری سونپی گئی ہے کہ نبی بشیر تھے تم بشیر بنو، نبی نذیر تھے تم نذیر بنو، نبی داعی تھے تم داعی بنو، اور نبی مبلغ تھے تم مبلغ بنو، نبی مذکر تھے تم مذکر بنو۔ نبی نہیں بن سکتے، لیکن نبی جن کاموں کے لیے مبعوث کیے گئے تھے، وہ کام اس امت کو منتقل کیے گئے ہیں، اس لیے اس امت کو وہ کام کرتے رہنا ہے، کرتے کرتے ہی جینا ہے، اور کرتے کرتے ہی مرنا ہے۔
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.